اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار۔ اس کے برخلاف اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے جس جنت کا وعدہ کیا گیا ہے اس کی تصویر یہ ہے کہ اس کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی، اس کے پھل دائمی اور اس کا سایہ لازوال ہوگا۔ یہ ان لوگوں کا انجام ہے جو خدا سے ڈرنے والے ہیں، اور منکروں کا انجام یہ ہے کہ ان کے لیے دوزخ کی آگ ہے۔ On the other hand, the portrait of the paradise which has been promised to the God-fearing is that it will have streams running below it, its fruits will be eternal and its shade will be abiding. This is the fate of those who fear God, and the fate of the disbelievers is that for them is the fire of hell.